بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. جناب نظام اظہر رضوی صاحب نے جھارکھنڈ سے سوال کیا ہے کہ ہوٹوں کے نیچے جو بال ہوتے ہیں وہ داڑھی میں شامل ہے یا نہیں, اور اگر کوئی امام ان بالوں کو تراشے انہیں کٹوائے تو اس کے پیچھے نماز ہے یا نہیں. ہوٹوں کے نیچے جو بال ہوتے ہیں وہ بھی داڑھی میں شامل ہے اور اس کا رکھنا بھی واجب ہے, اور جو اسے کٹائے تو یہ گناہگار ہے کیونکہ اسے وہ بھی داڑھی کے حکم ہے, جب داڑھی کے حکم میں ہے تو اسے بھی رکھنا واجب اور کٹانے والا گناہگار. اگر کوئی امام انہیں کٹواتا ہے تو یقیناً اس کے پیچھے نماز مکروہ تحریمی ہے.